بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ پیارے ساتھیو؟ امید ہے اللہ پاک کی رحمت کے سائے میں ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہدایت پانے والوں میں شامل فرما دے. آمین یا رب العالمین. آج میں آپ کے لیے جو عمل جو وظیفہ لے کر آئی ہوں بہت کارآمد اور مفید ہے اور بے حد ضروری ہے کہ ہم اپنی تکلیف کا جو حل ہے وہ ایسے عمل سے اور وظائف سے تلاش کریں. ہر مشکل کا حل یا ہر تکلیف کا علاج جو ہے وہ کبھی کبھار ڈاکٹر کے پاس نہیں ہوتا. ہمیں خود بھی کئی اپنی تکلیف کا علاج قرآن کے حوالے سے تلاش کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ میرا پہلے ایک چھوٹی سی درخواست ہے آپ سے. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آپ کی وجہ سے کسی اور کی پریشانی حل ہو سکے اور یہ عمل آپ کے لیے صدقہ جاریہ کا ذریعہ بن جائے. اور اب میں آپ کو عمل بتاؤں گی. آپ کے جسم کے حصے میں کہیں بھی درد ہو کہیں بھی, اور یہ عمل اسپیشلی حاملہ عورتوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے. آپ نے کرنا یہ ہے کہ جسم کے جس حصے میں بھی درد ہو آپ نے وہاں انگلی کی مدد سے 7 مرتبہ لوح قرآنی کا جو ایک لوح ہے قاف ہا یا عین صاد یہ لکھنا ہے. قاف ہا یا عین صاد یہ 7 مرتبہ آپ نے درد کی جگہ پہ لکھ لینا ہے اور پورے یقین کے ساتھ یہ عمل آپ نے کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی اس سے درد جاتا رہے گا. میں خود بھی یہ عمل دہراتی ہوں, بہت ہی کارآمد اور مفید ہے. ایلوپیتھک دوائیاں اگر آپ کو فائدہ دیتی ہیں تو وہ اس کا کوئی نہ کوئی نقصان بھی ہوتا ہے. اگر عمل یقین سے کیا جائے تو اس کا فائدہ ہی ہوتا ہے. اگر کہیں تھوڑی سی بھی بے یقینی ہو عمل میں اس کا اگر فائدہ نہیں ہوتا تو کوئی نقصان بھی نہیں ہوتا. اس لیے اس یقین کے ساتھ عمل ضرور کر کے دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کا ہر عمل ہر وظیفہ قبول و منظور فرمائے. اس ویڈیو کو میں یہاں اختتام کروں گی, اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.